KCN में आपका स्वागत है। मैं किंग हमीद वसल्लम बल्लिगु अन्नी वलो आया औ कमा क़ाल अलैहि सल्लतु वस्सलाम। मुहतरम उलमा इकराम, मुअज़्ज़ज़ मेहमानान इज़ाम, मुहतरम ख़वातीन, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का बेइंतहा फज़ल हुआ, करम हुआ। अल्लाह ताला ने हम तमाम को एक ऐसी मजलिस में जुड़ने की तौफीक अता फरमाया जिसका ताल्लुक खुसूसी तौर पर कलामुल्लाह शरीफ से है। इसका ताल्लुक अल्लाह के कलाम से है। मजलिसें अलग अलग होती हैं, कोई मिलाद के उन्वान पर, कोई सीरत के उन्वान पर, कोई खामखाही उन्वान पर, कोई सियासी शुऊर और बेदारी पैदा करने के लिए, और कोई स्कूल के अंदर भी साइंस एग्जीबिशन इसकी अलग मजलिस होती है, और स्कूल की तालीम के निज़ाम के सिलसिले में इसकी अलग मजलिस होती है। लेकिन खुसूसी तौर पर आज की इस वक्त जो हमारी मजलिस लगी है, इस मजलिस का ताल्लुक खुसूसी तौर पर कलामुल्लाह शरीफ से है। जैसे अल्लाह बड़े हैं, ऐसे ही अल्लाह का कलाम भी बड़ा है। ना इसकी मिसाल आज तक कोई पेश कर सका, ना क़यामत तक कर सकता है। माशाअल्लाह आज हमारे इस जमीयतुल हुदा के प्रिंसिपल और उस्ताद हिदायतुल्लाह साहब ने जो इस वक्त में जो मजलिस कायम की, जिसे उन्वान तय किया था, और व्हाट्सएप के अंदर मैसेज में बार बार आपको इत्तला दी जा रही थी, दीनियात के ताल्लुक से पेरेंट्स को जोड़ा जा रहा है। और ये दीनियात का ताल्लुक खुसूसी तौर पर कलामुल्लाह से है। ना इसके अंदर कोई फिरका परस्ती देखी जाती है, ना इसके अंदर कोई मसलक का इख्तिलाफ है। ये बरेलवी है, ये सुन्नी है, ये अहले हदीस है, ये जमात इस्लामी है। और ये कलामुल्लाह शरीफ के अंदर तमाम इख्तिलाफात खत्म हो जाते हैं। और जो थोड़ा भी कलामुल्लाह शरीफ के सिलसिले में, अल्लाह के कुरान के सिलसिले में थोड़ा बहुत भी दिल में हिकारत करता है, नफरत करता है, तो अल्लाह हिफाजत फरमाए, उसके खातिमे पर फर्क पड़ता है। कोई इम्कान नहीं है कि उसे ईमान पर खातिमा हो जाए, कोई गारंटी नहीं है कि वो ईमान की हालत में मरे। जो कुरान से बेरग़बती करते हैं, जो कलामुल्लाह शरीफ से रग़बत नहीं करते, यानी ढील, कोई उसका एतबार नहीं है, क्या जरूरत है, इसके क्या फवाइद हैं, थोड़ा बहुत भी अगर ये ख्याल हमारे दिल में आ जाता है तो सबसे बड़ा नुकसान उसका यह है कि उसका खातिमा ईमान के बगैर होता है। कुरान का ताल्लुक खुसूसी तौर पर कलामुल्लाह से, कुरान का ताल्लुक खुसूसी तौर पर अल्लाह से। यहाँ तक कि मैं बात बताऊं कि कुरान पाक का क्या मकाम है कि कुरान पाक के नाजिल होने से पहले, कुरान पाक के नुज़ूल से पहले मेरे और आपके आका हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 40 साल जो जिंदगी थी, मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह कहलाते थे। मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह कहलाते थे, अब्दुल्लाह के बेटे मोहम्मद है। जैसे ही कुरान का नुज़ूल हुआ, जैसे ही कुरान शरीफ अल्लाह ताला ने वही के जरिए से उतारा, तो फौरन मोहम्मद रसूलुल्लाह बन गए। कुरान का ताल्लुक जिससे जुड़ता है उसका मकाम बढ़ जाता है। कुरान जब याद करता है तो हाफिज बन जाता है, कुरान के तर्जुमे को समझता है तो आलिम बन जाता है, कुरान की तहकीक में जब जाता है तो मुफ्ती बन जाता है, कुरान को जब क़िरात से पढ़ता है तो कारी बन जाता है, कुरान की जब वजाहत और उसकी तफसीर करता है तो मुफस्सिर बन जाता है, कुरान की उसकी फ़क़ाहत में जाता है तो फ़क़ीह बन जाता है, मसाइल का इस्तेंबात करने वाला होता है। बहरहाल बताने का मकसद ये है कि हमारी ये जो मजलिस है इसका ताल्लुक कुरान के साथ है, लेकिन आज हम इसे अहमियत नहीं देते। माशाअल्लाह 2 दिन से ऐलान हो रहा है, बच्चे भी घरों में आकर बता रहे हैं कि मीटिंग है, हफ्ते के दिन आए जलसे की शक्ल में मजलिस मुनाकिद की गई है। कितनी ऐसे मजलिसें चाहिए? अगर ये ऐलान होता
کہ فلاں جگہ ایسا فنکشن ہے جس کے اندر بچوں کی یہ کمپٹیشن ہے، ماشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کامنٹوں کی کیا حالت ہے۔ ایک وارم پہلے سے ہم مکاتب میں جب پڑھاتے ہیں، خود مجھے احساس ہے، ایک وارم پہلے سے بچے ہمیں اطلاع دینا شروع کر دیتے ہیں کہ ہمارا فلاں فنکشن ہال میں ڈانس فنکشن ہے، فلاں ہے، حضرت ہم نہ ہفتے کے دن چھٹی ہونا۔ کب پوچھتا بچہ 4 دن پہلے سے ہی بول دیتا، اس لیے کہ گھروں میں وہ تذکرہ ہوتا ہے۔ لیکن آج ہم اتنی بے رغبتی، اتنی بے توجہی، بس یہ ہمارا قرآن کے ساتھ کیا تعلق ہے۔ بہرحال بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم قرآن سے خصوصی لگاؤ پیدا کریں، اللہ کے دین سے خصوصی لگاؤ پیدا کریں۔ حدیث پاک میں آتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من احب للہ ان یفقہہ فی الدین، اللہ جب کسی بندے سے محبت کرتے ہیں تو اسے دین کی سمجھ دیتے ہیں۔ ہمارے دل دماغ میں قرآن کی رغبت پیدا ہو جانا، قرآن کی محبت پیدا ہو جانا کہ میرا بچہ اور میں قرآن پڑھنا ہے، قرآن سے انسیت پیدا کرنا ہے، تو سمجھو کہ اللہ ہم سے محبت کر رہے ہیں۔ اور قرآن سے بے رغبتی پیدا ہونا، قرآن سے بیزاری پیدا ہونا، قرآن سے بے توجہی پیدا ہونا، جیسے آج کل ایک عام رواج بن چکا ہے کہ قرآن پڑھنے سے کیا ملتا ہے، قرآن میں کیا مل رہا ہے۔ بچے ڈگریاں کرے، فلاں MBBS کرے، فلاں کرے تو ایک آگے بڑھتی کچھ انکم ہوتا ہے، کچھ فیوچر بنتا ہے۔ وہ قرآن پڑھے تو کیا ملتا ہے؟ سمجھو کہ یہ سب سے پہلے اللہ ہمیں دھتکار کے نکال رہا ہے، اللہ ہمیں دھتکار کے نکال رہا ہے کہ تو اس کے لائق نہیں ہے، تو مومن بننے کے لائق نہیں ہے، تو مسلمان بننے کے لائق نہیں ہے۔ بہرحال اللہ کا شکر ادا کریں، اللہ کا ہم کتنا بھی شکر ادا کریں، ایک ایسے پرفتن دور کے اندر، ایک ایسے ماحول کے اندر ہمارے جو اس اسکول اور مدرسے کے محتمم صاحب، پرنسپل صاحب نے جو ایک اپنے محنتوں سے، ایک جذبے سے حالات پر حالات بیت رہے، جو آپ بھی جب دیکھتے ہوں گے آج سوشل میڈیا کے اندر کیا چل رہا ہے، جہاں بھی دیکھو مساجد ختم کرو، مدارس منہدم کرو۔ آسام کے اندر یہ 15,000 مدرسے چند مہینوں کے اندر ختم کر دیا گیا، اور قرآن کو ختم کرنے کی سازشیں ایسے دور میں انہوں نے اسکول کے نام سے، تاکہ کسی کو ریاکشن بھی نہ ہو جائے، جس کا دعویٰ ہے کہ آج کی حکومت کو کہ بچوں کو دین سے دور کیا جائے، اسی کے نام پر لا کر ہم قرآن پاک سے بچوں کو آراستہ کرنا چاہتے ہیں، قرآن پاک سے بچوں کو آراستہ کرنا چاہتے ہیں۔ اس لیے اسلامی اسکول کے نام سے جامعۃ الہدی مدرسہ، سائبر ایج اکیڈمی اسکول، دونوں ایک ہی منزل میں اور دونوں ایک ہی سائے میں، ایک ہی چھت کے تلے میں ماشاءاللہ چل رہا ہے۔ اگر ہم اس کی قدر کر لیں گے تو اللہ تعالیٰ ترقیات سے نوازیں گے، اگر ناقدری کریں گے تو پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَإِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ۔ میرے بندو، جب میں کوئی نعمت تمہیں دیتا ہوں، اگر تم شکر گزار بندے بنو گے تو میں نعمت میں اضافہ کرتا ہوں، ناشکری کرو گے تو میں اپنی نعمت کو چھین لیتا ہوں۔ اللہ ایسے چھین لیتے ہیں، میں احساس بھی نہیں ہوتا، اس لیے اسے ہم نعمت سمجھے، ہم نعمت سمجھے۔ جو بھی چھوٹی موٹی کمی کوتاہیاں ہو جاتی ہیں تو اسے ہم آپس میں درگزر کرتے ہوئے، ہمارا ایک شعار ہے ہمارے بچے دینی اور دنیاوی دونوں تعلیم سے آراستہ ہو رہے ہیں، تو ہم اس کے بارے میں اپنے بچوں کو بھی اس میں لگائیں، اور اپنے خاندان قبیلے میں، اپنے پڑوس میں جو بھی ہمارے سے رائے پوچھے یا نہ پوچھے، ہم کم سے کم رہبری تو کر دیں۔ دیکھو فلاں جگہ اسلامی اسکول ہے، وہاں پر دینیات کے ساتھ، دینی تعلیم کے ساتھ، دینی تربیت کے ساتھ نظام چل رہا ہے، اتنی ذمہ داری ہماری بنتی ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا من رأى منکم منکرا فلیغیرہ بیدی فإن لم یستطع فبلسانی وإن لم یستطع فبقلبی وذلک اضعف الایمان، کہ اگر کہیں پر بھی تمہارے ایمان کا درجہ اللہ بتاتے ہیں، اگر کہاں پر منکرات ہوتے ہوئے دیکھیں، اللہ کے احکامات کو توڑ کر، سنتوں کو چھوڑ کر زندگی گزار رہے ہیں،
استطاعت ہے تو ہاتھ سے روکے، استطاعت نہیں ہے تو زبان سے روکے، اگر زبان کی بھی استطاعت نہیں ہے تو کم سے کم دل میں برا سمجھے۔ اس حدیث کے تحت میں یہ والدین کی ذمہ داری بنتی ہے ہم اپنے بچوں کو بھی ایسی اسکولوں کی رہنمائی کریں، اور اپنے پڑوس میں رہنے والے، اپنے خاندان قبیلے میں جو آج پیدائش سے لے جا کر کرسچنسوں کے حوالے کر دے رہے ہیں، کانوینٹوں کے حوالے کر دے رہے ہیں، ہم کسی اسکول کی حقارت کرنا ہمارا مقصد نہیں ہے، بس اسلام کا یہ تقاضا ہے، اسلام کا یہ شعار ہے، ہمارے اسلام کا، ہمارے بڑوں کا، ہر ایک جو اسلام سے محبت کرتا ہے یہ تقاضا ہے ہمارا بچہ ڈاکٹر بھی ہو، ہمارا بچہ انجینئر بھی ہو، ہمارا بچہ ماسٹر اور ٹیچر بھی ہو، سب سے پہلے ہمارا بچہ دیندار ہو جائے، ہمارا بچہ دیندار ہو جائے۔ کتنے ایسی کارگزاریاں ہمارے پاس ہیں، بچے کو سلام کر کے اسکول کو جانا اور سلام کر کے گھر میں داخل ہونا، ایک چھوٹا سا ہمیں نظر آتا ہے، ایک چھوٹا سا عمل ہے، یہ دعا ہوتی ہے۔ ماں وعلیکم السلام کہہ کر جب بول دیتی ہے تو سمجھو ماں بچے کو پورے دن کے لیے دعا دے کے بھیج رہی ہے، اللہ کی مدد تیرے ساتھ رہے، اللہ کی رحمت تیرے ساتھ رہے۔ لیکن کانوینٹوں سے یہ ترغیب ملتی ہے، ٹاٹا ہم نے آنکھوں سے دیکھا ہے، خدمت کے موقع پر بچے آ کر کے کہتے حضرت ہمیں کہیں دور کی بات نہیں، کورگ کی بات ہے، خوشحال نگر کی بات ہے، مکتب میں آ کر بچے بولتے حضرت ہمیں سلام کر کو گئے تو بھی ہمارا امی بولتی ٹاٹا بول کو جانا بیٹے، مدرسے کو خالی گئے تو سلام کرنا سو، لیکن اسکول کو سب گئے تو ٹاٹا، اور وین کے پاس جاؤ 15 لحظے پہلے اتنی شان و شوکت کے ساتھ ہمارا بچہ بھارت ماتا کو جا رہا، کہاں جا رہا ہے؟ اب محلے والوں کو سب ایڈورٹائز ہونا، وہ اگر بچے کو ٹوپی پہنا کو بھیجو، بچے کو حجاب کے ساتھ بھیجو، ہمیں شرم محسوس ہوتی ہے، دل میں آر محسوس ہوتا ہے، کیا بھئی یہ ٹوپیاں سے بھی پہننے کو جو گے تو کیسا ماحول چل رہا، حضرت بھی ویسے ہو جانا۔ منظر یہ ہوا کہ ٹاٹا کر کر بھیجنے والے جب انہوں کی تربیت صحیح نہیں ہوئی تو وہ بچے بڑے ہو کر ماں باپ پر باٹا پھرا رہے ہیں، ماں باپ پر باٹا لے کے پھراتے ہیں، اس وقت خون کے آنسو رونے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ ماں باپ ہمارے پاس آ کر بول کر حضرت کیا کریں، وہ خادار و خطاب ہو رہی تھی ایک ماں، کیا قصہ، کیا وہ ہے نا ہمارے یہاں ایک اسے اللہ تک کرنے سے بچپن میں مر جاتا تو میں ٹھنڈی دعا کر ڈالتی کہ بھئی گلے میں مار ڈالے حضرت منجے، بچپن کی عادت بڑھاپے تک، جنم کی عادت جنازے تک، اسی لیے ہمارے بڑوں نے کہا ہے بچپن تربیت کا جو سلسلہ ہوتا ہے وہ بچپن میں ہوتا ہے، بچپن میں جیسے ہم تربیت کرتے ہیں بڑے ہو کر ہمارے بچے ہمیں ویسے ہی پھل دیتے ہیں۔ بچپن میں ہمیں شوق ہے کہ ہمارا بچہ فلاں سینٹ میریز میں پڑھے، بھارت ماتا میں پڑھے، پشپا کانوینٹ میں پڑھے، ہمیں یہ جذبہ ہوتا ہے، یہ شوق ہوتا ہے۔ جب کرسچنز کے حوالے جب ہمارے بچے ہو جاتے ہیں، اللہ حفاظت فرمائے، خوشحال نگر کی فاطمہ اسکول، اس لیے کہ جب ہم پڑھاتے ہیں تو بچوں کی کارگزاری بھی لیتے ہیں، اسکول کے اندر تمہارا کیا نظام ہے، مکاتب میں جب جاتے ہیں ہمارے بڑوں کی طرف سے بھی یہ رائے ہے کہ بچوں کی اسکول کی کارگزاری لیا کریں تاکہ ان کے ایمان کی حفاظت ہو جائے۔ ایگزام ہال میں جب جاتے تھے تو یسوع کے سامنے ہاتھ جوڑ کے جا کر کے ہمارے مسلمان بچے ایگزام لکھتے تھے، کتنے ایسی کارگزاریاں۔ بہرحال بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اسی لیے ہمارے چند ذمہ دار، ہمارے چند علماء اکرام نے ایک فکر لے کر کہ ہمارے قوم کے بچوں کی حفاظت ہو جائے، ہمارے قوم کے بچوں کی ایمان کی حفاظت ہو جائے، تو اس لیے یہ اسلامی اسکولز کا نظام قائم کیا۔ اب یہاں پر بھی آپ تمام حضرت جانتے ہیں کہ حالات کیسے کٹھن ہوتے جا رہے ہیں، تو سمجھو کہ اتنا آسانی کے ساتھ اسکول چلانے نہ لگ رہی ہوں، حکومت اتنا آسانی کے ساتھ چلانے نہیں رہتے، سال میں 17 بار چیکنگ کے لیے ہے، بچے دینیات کہیں کو پڑھ رہے ہیں، بچے ٹوپے کہیں کو ڈال رہے ہیں، ایسے حالات کو کنٹرول میں لے کر چلنے کے لیے بھی ایک جرت ہونی چاہیے۔ اس کے لیے بھی اساتذہ سے مشورہ کیے کہ بچے دینی تعلیم میں بہت پیچھے، ان کے لیے 2 گھنٹے بس نہیں آ رہی، حفظ کے 15 بچے بہرحال کامیاب ہو جا رہی، اور باقی 150 بچوں کا کیا کرنا؟ تو بڑے بڑے بچے ایسے ہیں سننے بلوغ کو پہنچ چکے ہیں، بالغ ہو گئے، لیکن بلوغ کے مسائل سے ناواقف ہیں۔ اب ان کے والدین کیا اطمینان لگا کو بیٹی ہمارا بچہ دینیات اسکول میں پڑھ رہا ہے، اب ہم ان کے والدین کی آنکھوں میں پٹی بننا صحیح نہیں ہے، تو اس لیے انہوں نے اساتذہ کے مشورے سے ایک دفعہ اسکول ایک دفعہ مدرسے کا نظام قائم کیا۔ خالص 2 گھنٹوں میں بس بچہ قرآن پڑھ سکتا ہے،
दीनियत से महरूम हो जाता है, मसाइल से, दीनी चीजों से, दीनी दुआओं से। तो इसलिए एक दफा स्कूल, एक दफा मदरसा, और कौन से बच्चों को 5th से लेकर सामने वालों को 6th, 7th, 8th, 9th, इसलिए कि बच्चे बड़े हैं, बहुत जल्द फारिग होकर निकल जाएंगे। तो इसलिए उनका एक निजाम ये हुआ कि दो क्लास और बनाए, 2 असातिज़ा को नए मुंतखब किए कि यहाँ से ये बच्चे क्या करेंगे, फजर के फौरन बाद आने से लेकर जोहर तक नाज़िरा कुरान शरीफ तजवीद के साथ सही करेंगे, और जिनका कुरान सही हो गया है उनको हिफ्ज़ में दाखिला दिलाएंगे, और 2 परेड, एक परेड में उर्दू पढ़ाया जाएगा, लिखना पढ़ना दोनों सही तरीके से। बच्चा जब बाहर कॉलेज में भी जाए तो एक हदीस की किताब सही पढ़ने वाला हो जाए। तो इसी, और जो छोटे बच्चे थे, 1 क्लास से लेकर 5वीं क्लास तक के जो बच्चे थे, उनका निजाम, उनकी स्कूल भी मजबूत होना जरूरी है। तो इसलिए उनके लिए 2 घंटे हैं, सुबह के 8 बजे से 10 बजे तक दीनियात क्लास होती है। और ये निजाम माशाअल्लाह बड़ी ही इत्मीनान बख्श हुआ, और ये निजाम कायम करने के बाद आप भी हमारे इजलास के अंदर शिरकत कर रही थी, देख रही थी हमारी माँ बहनें कि माशाअल्लाह तकरीबन 50 हजरत का जो टारगेट था कि ये साल में हमारे 100 बच्चे इंशाअल्लाह कुरान मुकम्मल करना, लेकिन अज़ाइम हम रखना है, लेकिन अल्लाह की मदद भी होती है। ये पहला साल था, बहरहाल जैसे जैसे भी कोशिश करे, हमें नतीजा ये निकला कि 50 बच्चे इंशाअल्लाह नाज़िरा कुरान मुकम्मल करने वाले निकले। आप घरों में मंजर देख रही होंगी कि जो बच्चे माशाअल्लाह असातिज़ा ने उनके पीछे बड़ी ही मेहनतें की हैं, बड़ी ही कद्दो-काविशें की हैं। इतना आसान नहीं है कि एक बच्चा कुरान शरीफ तसलसल के साथ, इत्मीनान के साथ, तजवीद के साथ पढ़ने वाला हो जाए। बहरहाल टारगेट बनाकर जब मेहनत किए तो 50 बच्चे, जिनमें से 35 बच्चे फारिग हो चुके हैं, और 15 से 20 बच्चे अब समर कोर्स खत्म होने के बाद तब तक इंशाअल्लाह उनका कुरान भी मुकम्मल हो जाएगा। लेकिन ये साल का हमारा नतीजा, दीनियात का नतीजा ये हुआ कि 50 बच्चे हमें कुरान पाक मुकम्मल किए। बहरहाल बहुत बड़ी दौलत है, बहुत बड़ी नेमत है कुरान पाक को मुकम्मल तौर पर नाज़िरा खत्म करना। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, जिसके सीने में कुरान नहीं, मेरे नजदीक वो कब्रिस्तान के बराबर है, वहीरान कब्रिस्तान के बराबर है। बहरहाल अल्लाह का शुक्र है कि आप वालिदैन की मेहनतें, वालिदैन की कुर्बानियां, आपने सुबह सवेरे उठकर जैसे जैसे स्कूल से कवानीन बढ़ते गए, आपने उसे फॉलो किया, अपने बच्चों को बराबर भेजते रहे, तो माशाअल्लाह बच्चों ने भी यहाँ तक पहुंचे हैं। अब जो हमारा सुबह का जो निजाम है, तो उसमें 2 घंटे में 3 सिस्टम बनाए। पहले 40 मिनट बच्चे कुरान पढ़ते हैं, तजवीद के साथ कुरान पाक पढ़ाया जाता है। तो फिर उसके बाद और 40 मिनट में बच्चों को दुआएं, नमाज की चीजें सिखाई जाती हैं, और बकिया जो वक्त होता है तो उसमें उर्दू पर मेहनतें की जा रही हैं। अब ये सिलसिला 5वीं क्लास तक चलेगा, और 5वीं के बाद जैसे ही बच्चा 6th को आएगा, तो 6th में बच्चा अगर कुरान पाक इत्मीनान से अच्छा पढ़ रहा है, पेरेंट्स भी, वालिदैन भी राजी हैं कि हम बच्चे को हाफिज बनाना चाहते हैं, तो ऐसे बच्चों को हिफ्ज में दाखिला कर दिया जाएगा हाफिज बनने के लिए। और वो बच्चे हिफ्ज कब तक करेंगे? फजर की नमाज से लेकर 12:30 या जोहर की नमाज तक हिफ्ज की क्लास चलेगी। जैसे ही जोहर की नमाज होगी, ये बच्चे सीधे नीचे उतरकर क्लास में, स्कूल की क्लास में चले जाएंगे। माशाअल्लाह स्कूल से इतनी स्कूल की तालीम भी आप देख रहे हैं कि एग्जाम कैसे हो रहे हैं, उनके टेस्ट वगैरह अच्छे नताइज जब निकल रहे हैं, तो टीचर्स और उस्ताद इत्मीनान से हैं कि माशाअल्लाह बच्चे मेहनत कर रहे हैं, तभी जाकर इत्मीनान से बैठे हैं। और उन्हें ट्यूशन वगैरह का भी निजाम है। खुद कम करो। तो माशाअल्लाह एक निजाम जो चल रहा है, इसके लिए साथ आपके ताउन की जरूरत है। जैसे भी सभा प्लाजा में जो फंक्शन हो रहे थे, तो आपसे राय भी तलब की जाती थी कि क्या हम ऐसा निजाम चला रहे, आपको पसंद है कि? अब बच्चों को जैसे ही ऊपर क्लास में दाखिल करे, तो उसका मौलाना हिदायत साहब ने बच्चों को समझाया कि पेरेंट्स से भी मशवरा कर सकते हैं, इससे राजी हैं तो वो के, नहीं तो पूरा स्कूल पढ़ो, तो हम स्कूल पढ़ाने तैयार हैं। इसके बावजूद चंद वालिदैन हम आपको नीचे जब बच्चे आते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद इदरीस शाही, गौसिया जुबैदा मस्जिद इमाम खतीब गौसिया नगर में
खिदमत अंजाम दे रहा हूँ। तो इसी के साथ अल्हम्दुलिल्लाह एक स्कूल में अल्हम्दुलिल्लाह स्कूल और मदरसा है, यहाँ पर खिदमत का अल्लाह ताला ने मौका दिया है। यहाँ का निज़ाम माशाअल्लाह मुझे बहुत इत्मीनान हुआ। और आज के माहौल के एतबार से हालत हाजिरा पर नज़र करते हुए आज जहाँ कहीं भी बस साजिशें तदबीरें ये हो रही कि किसी न किसी तरह कुरान से, अल्लाह से, रसूल से दूर किया जाए। अब हम तमाम क़वानीन को मद्देनज़र रखते हुए, तमाम रूल्स को फॉलो करते हुए, हमें क़ानून की भी ज़रूरत है और हमें शरीयत की भी ज़रूरत है। ना हमें शरीयत को हटा सकते हैं, ना क़ानून को हटा सकते हैं। इसके बारे में एतराज़ होता है कि क़ानून बड़ी, शरीयत बड़ी, हम दोनों को तरजीह नहीं देते। अल्लाह ने हमें इस ईमान पर, इस्लाम की दौलत से नवाजा है, शरीयत हमारे नज़दीक है, लेकिन हम दोनों को अहमियत देते हुए दुनियावी तालीम के साथ माशाअल्लाह बच्चा दीनी तालीम में भी बहुत आगे बढ़ने के लिए बेहतरीन मौका है। हमारे मुख्तसर तौर पर हमारे स्कूल का निज़ाम जो है कि बच्चा सुबह में आने के बाद 2 से 3 घंटे दीनियात की तालीम हासिल करेगा, जिसके अंदर कुरान शरीफ तजवीद के साथ कुरान शरीफ की तालीम होगी। फिर उसके बाद 40 मिनट दुआएँ, मसनून दुआएँ, नमाज की अमली मश्क वगैरह कराया जाएगा। फिर उसके बाद और 40 मिनट बच्चे को उर्दू से मानूस किया जाएगा, उर्दू पढ़ाना लिखाना। माशाल्लाह हर एक फ़न के अंदर हमारे बच्चे आगे हैं और इम्तिहानात के लिए बाहर से उलमा इकराम भी तशरीफ़ लाते हैं। उन्होंने बच्चों के बारे में हिम्मत अफजाई की है और माशाल्लाह दिली सुकून उन्होंने हासिल करते हुए गए हैं। तो इससे हमें बहुत इत्मीनान है कि माशाल्लाह हमारे बच्चे, और एक जो निज़ाम है हिफ्ज़ का निज़ाम है, तो हिफ्ज़ में पढ़ने वाले बच्चों का जो निज़ाम है सुबह से ज़ोहर तक मुस्तकिल बच्चे हिफ्ज़ करते रहेंगे, जिसके अंदर सबक पारा अमख्ता तीनों थोड़ा थोड़ा ही क्यों ना हो, तीनों की पाबंदी होगी। फिर ज़ोहर के बाद उलमा इकराम अपने अपनी खिदमत की तरफ, अपने मकामों की तरफ जाएंगे। तो ज़ोहर से असर तक, ज़ोहर से फिर 6 साढ़े 6 बजे तक मुस्तकिल स्कूल की तालीम होगी, जिसके अंदर अंग्रेज़ी है, इंग्लिश है, सोशल साइंस वगैरह। तो जिसके अंदर माशाल्लाह यहाँ पर SLC तक का निज़ाम है कि SLC में बच्चे एग्ज़ाम लिखने वालों की तैयारी भी यहाँ पर कराई जाती है। तो हमारे एक ही साये में जामियतुल हुदा मदरसा है। फिर इसी के साथ साइबर एज एकेडमी स्कूल है, जिसका निज़ाम माशाल्लाह बहुत अच्छा है। बच्चा दीनी माहौल में रहते हुए अंग्रेज़ी उलूम से भी आरास्ते होते हैं। आगे चलकर हमारे बच्चे दोनों हरफन मौला बन सकते हैं। आगे चलकर हमारा बच्चा अगर डॉक्टर बनना चाहे उसके लिए भी रास्ते साफ़ हैं, इंजीनियर बनना चाहे उसके लिए भी रास्ते साफ़ हैं, और इसी तरह आगे चलकर आलिम बने या इफ्ता करना चाहते हैं, मुफ्ती बनना चाहते हैं, उसके लिए भी रास्ते साफ़ हैं। लेकिन जो बच्चों की बुनियाद होती है दीनी उलूम, असरी उलूम दोनों पर निज़ाम चलाया जा रहा है। बस हम यही आप को इत्तला देना चाहते हैं। जो अहबाब ये इत्मीनान नहीं होता तो एक निज़ाम अपने आँखों से भी मुआयना कर सकते हैं। रोज़ाना स्कूल के वक्त स्कूल चलती है, आकर इत्मीनान से मुआयना कर सकते हैं और हमारा ताउन करें। बच्चों को आज जो माहौल में बच्चों के ईमान पर डाका डाला जा रहा है, ईमान को सीस हमला करने की जो कोशिशें हो रही हैं, इसको बचाने के लिए, इसकी बका के लिए इस वक्त में हमारे इस दीनी इदारों की बहुत ज़रूरत है। तो इसलिए हम आपसे ताउन की दरख्वास्त करते हैं कि बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा रहबरी फरमाएँ, हमारे कौम को रहबरी फरमाएँ, बच्चों को लाकर एडमिशन कराएँ। अल्लाह से दुआ करें अमल की तौफीक अता फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं शहर मैसूर का रखने वाला हूँ और इसी मदरसे का मुदर्रिस हूँ। देखा जाता है कि वालिदैन अपने बच्चों को स्कूल और मदरसे निकाला जाता है, ये इसलिए है कि उस्ताद की डांट होती है या कुछ बात हो जाती है, जिसकी वजह से अपने बच्चों को बड़े खैर से निकाल लेते हैं। इसकी वजह ये होती है कि बच्चा सबसे पहले आज वालिदैन हर एक परेशान इस वास्ते है कि बच्चा हमारी बात नहीं सुनता। आप लाख बना लीजिए, लाख कोशिश कर लीजिए, बच्चा जो मानता है वो कुरान हदीस की रोशनी से माना जाता है। जब तक कुरान हदीस की रोशनी और कुरान हदीस का पानी जब तक जिस्म में कहता रहेगा, बच्चा उसके अंदर उतनी ही अदब आएगा, उतना ही सलीका आएगा। ये चीज़ मदरसे से, ये मदरसे के तहत जो स्कूल चल रही है इसी में दिया जाता है। आप छोटी सी तकलीफ को देकर बड़े खैर को आप अपने हाथ से हाथ धो ले रहे हैं। ऐसा हरगिज़ नहीं करना चाहिए कि अपने बच्चों को थोड़ा बर्दाश्त करना चाहिए। मेरे एक उस्ताद कहा करते थे
کہ جو بندہ والدین کی اور استاد کی سختی کو برداشت نہیں کرتا، ایک زمانہ ایسا آنے والا ہے کہ وہ جاہل اور ان پڑھ لوگوں کی سختیاں برداشت کرنا پڑتا ہے۔ اور ایک بات ہمارے استاد نے کہا تھا کہ جو بندہ استاد کی گرمی اور سورج کی گرمی، باپ کی گرمی سہ لیتا ہے، خدا کی قسم کبھی بھی اس کے زندگی میں اندھیرا نہیں ہوگا۔ اسی بات پر اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ میں محمد جمشید، میں بہار سے پڑھتا ہوں اور اس مدرسے میں استاذ کے دباؤ سے یہاں تقرر ہوا ہے میرا، تو الحمدللہ بہت بہترین یہاں ماحول چل رہا ہے، بچے اچھا پڑھ رہے ہیں۔ بس آپ لوگوں ابھی جو ہے نیا ایڈمیشن، نئے داخلے کی شروعات ہونے والی ہے، تو آپ لوگ اس کے لیے غور و فکر کریں کہ جو ہے اس میں زیادہ سے زیادہ یہ دینی ماحول بھی، مدرسہ بھی ہے، اسکول بھی ہے، اس کے ساتھ ساتھ تو یہ دینی ماحول ہے، اس میں اپنے بچوں کو جو ہے ایڈمیشن کروائیں، داخلہ کروائیں، اور یہ جو رمضان شریف آنے والا ہے اس کی جو ہے اس سے خیر مقدم کریں، اور اس میں جو ہے تمام لغو کام سے بچیں اور نیکی کے کام کریں زیادہ سے زیادہ، کیونکہ لوگ جو ہے رمضان کی بھی آج کل اہمیت نہیں سمجھتے ہیں، اس لیے جو ہے رمضان کی بہت اہمیت ہے قرآن و حدیث میں، تو آپ اس کی اہمیت سمجھتے ہوئے اس میں خوب زیادہ سے زیادہ جو ہے نیکی کریں اور نیک کام کروائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، اقرأ باسم ربك الذي خلق، صدق الله العظيم۔ قال النبي صلى الله عليه وسلم، خيركم من تعلم القرآن وعلمه، صدق الله العظيم۔ محترم ناظرین و سامعین، آپ تمام کو بڑی خوشی و مسرت کے ساتھ یہ اطلاع دی جاتی ہے کہ الحمدللہ مدرسہ جامعۃ الہدیٰ ادے گیری میسور جو گزشتہ 5 سال سے اپنی خدمت انجام دیتا آ رہا ہے، الحمدللہ اس مدرسے میں مکمل عصری تعلیم کے ساتھ حفظ قرآن کریم کا بہترین اور منظم نظم ہے۔ امسال الحمدللہ فرسٹ بیچ حفاظ کی نکلی ہے، جس میں 4 طلبہ اکرام نے اسی سال اپنے حفظ قرآن کریم کو مکمل اور اختتام کیا۔ الحمدللہ شہر کے اکابرین حضرات علماء اکرام اور بیرون شہر گلستان بنگلور کی مایہ ناز اور معروف شخصیت حضرت مولانا افتخار صاحب قاسمی دامت برکاتہم العالیہ جو گزشتہ 6 فروری کو تشریف لائے تھے، حضرت والا کے روبرو بھی الحمدللہ ہمارے 2 بچوں نے حفظ قرآن کریم کے آخری سبق سنا کر حفظ کا خطاب حاصل فرمایا۔ الحمدللہ اس مدرسہ شروع سال سے جب سے اس کی سنگ بنیاد رکھی گئی تب سے بھی یہ عصری علوم کے ساتھ نظام چلاتا آ رہا ہے۔ الحمدللہ آج مدرسہ جامعۃ الہدیٰ میں سالانہ دینیات کے امتحانات ہوئے، جن میں 60 بچوں کے امتحانات ہوئے، شعبہ حفظ، شعبہ ناظرہ، شعبہ دینیات۔ ان 3 زمروں کے بچوں کو بہترین سے بہترین انعامات سے نوازے گئے۔ الحمدللہ بچوں نے بڑا پرمغز ادبی اور علمی مظاہرہ بھی پیش فرمایا اور مہمان اکرام کے ہاتھوں سے انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ اور ایک بات، اسی مدرسے کے زیر نگرانی، زیر سرپرستی اسکول سائبر ایج اکیڈمی اسکول جو ادے گیری میں واقع ہے، جو ٹپو ٹرسٹ کے زیر اہتمام چلتی ہے، اس کو بھی الحمدللہ مدرسہ جامعۃ الہدیٰ کے زیر اہتمام اس سال سے شروع کیا گیا ہے۔ الحمدللہ امسال فرسٹ اسٹینڈرڈ سے LKG سے لے کر 8 اسٹینڈرڈ تک 160 پر 3 بچے اس سال ہمارے پاس داخلے میں رہے۔ انشاءاللہ آئندہ سال سے فرسٹ اسٹینڈرڈ سے لے کر 10 اسٹینڈرڈ تک بوائز اینڈ گرلز کے لیے اسٹیٹ سلیبس انگلش میڈیم کے ساتھ بہترین تعلیم کا نظم کرنے کا ارادہ ہے۔ انشاءاللہ اگلا تعلیمی سال میں جس کے داخلے جاری ہیں، جس میں نظام اس طریقے کا بنایا گیا ہے کہ صبح 8 بجے سے لے کر 11 بجے تک منظم معصر مکتب، یعنی اسکول کے تمام بچوں کے لیے بہترین سے مکتب کا ایک نظام رہے گا، جس میں صبح 8 بجے سے لے کر 11 بجے تک مستقل مکتب کی تعلیم چلے گی۔ پھر
11 بجے سے لے کر 4:30 بجے تک 1 to 4 کے لیے اسکول رہے گی. 5 to 10 اسٹینڈرڈ کے لیے 6:30 بجے تک اسکول رہے گی. مزید داخلے جاری ہیں. الحمدللہ آپ تمام کی دعاؤں سے یہ ادارہ پھلتا پھولتا ہوا آگے بڑھ رہا ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کی دعائیں ہمارے ساتھ رہیں گی. میں بالخصوص عالی جنابہ محترمہ سلمہ صاحبہ کا بہت ہی تہ دل سے ممنون و مشکور ہوں کہ جنہوں نے یہ ایک اسکول کی ذمہ داری مجھ جیسے ناچیز کو دی اور میری ہمت افزائی فرمائی اور ہمارے اس ادارے مدرسے جامعۃ الہدیٰ کو مضبوط بنانے میں آپ ہمارا بہت بڑا ساتھ دیے ہیں. بالخصوص ہمارے چیئرمین عالی جناب الحاج مرحوم زاہد اللہ خان صاحب نور اللہ مرقدہ، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، اللہ ان کو غریق رحمت عطا فرمائے، اللہ ان کی خبر کو نور سے منور عطا فرمائے. آج وہ ہمارے درمیان میں نہیں ہے. ان کی بڑی قد و کاوشیں ہماری اس اسکول کے تعلق سے رہی ہیں اور میرے تعلق سے مرحوم نے بہت ہی بہترین بہت فکر کیا کرتے تھے. اللہ تبارک و تعالی مرحوم کی مغفرت فرمائے، ان کے بال درجہ اللہ ان کے بال مغفرت عطا فرمائے، ان کے درجات کو بلند نصیب فرمائے. بندہ بھی مرحوم کے حق میں تعزیتی کلمات بھی پیش کرتا ہے. اللہ تعالی بارگاہ خداوند قدوس میں جمیع اساتذہ کے طرف سے میں محترمہ جناب سلمہ صاحبہ کی خدمت میں بھی تعزیت نامہ پیش فرماتا ہوں. میں آپ کے غم میں برابر کا شریک ہوں. اللہ آپ کو نظر بد سے حفاظت فرمائے، اللہ صبر جمیل نصیب فرمائے، آپ کے بچوں کو صبر جمیل نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.